अभी आ रहा हूँ। ठीक है ठीक है। जब दो जर्नलिस्ट को जाने दे रहे हैं, मियां नवाज़ इस वक्त रुके हुए हैं जहाज से, अभी उतरने की तैयारी कर रहे हैं और मियां नवाज़ बाहर जा रहे हैं और ये अभी थोड़ी देर में वो वापस आएंगे। मियां नवाज़ जहाज से صدیقی صاحب آپ سے خطاب کریں گے، بتائیں گے آپ کو ساری صورتحال، بیٹھے آپ عرفان صدیقی صاحب، جب ہم آپ سے براہ راست گفتگو کر رہے ہیں، عرفان صدیقی صاحب بھی آگے آئے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں جو مجھے میڈیا کا آپریشن آگے کی طرف دیکھتے ہیں سب سے بڑھیا سب چلیں گے آپ کو مندر لوگ کوئی لوگوں سے صدیقی صاحب آپ سے خطاب کریں گے، بتائیں گے آپ کو ساری صورتحال، بیٹھے آپ عرفان صدیقی صاحب، جب ہم آپ سے براہ راست گفتگو کر رہے ہیں، عرفان صدیقی صاحب بھی آگے آئے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں جو مجھے میڈیا کا آپریشن آگے کی طرف دیکھتے ہیں، پلیز بیٹھے آپ میں تھوڑا پیچھے صدیقی صاحب آ رہے ہیں۔